نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة الصافات ركوع نمبر 3 آيات نمبر 75 ولقد اور البتہ یقیناً نادانا پکارا ہم کو نوح نوح علیہ السلام نے فلنعم المجیبون پس اچھے جواب دینے والے وَنَجَّيْنَاهُ اور نجات دی ہم نے اس کو ہو کی ضمیر حضرت نوح علیہ السلام کی طرف ہے مِنَ الْقَرْبِ الْعَظُوِيمِ قرب سے تکلیف سے بہت بڑی وَجَعَلْنَا اور بنایا ہم نے ذُرِّيَتَهُ اس کی ذریت اس کی اولاد کو ہم الباقین وہ باقی رہنے والے وترکنا اور چھوڑ دیا ہم نے ترکا علیہ فی الآخرین اوپر اس کے بیچ دوسروں یا پچھلوں کے سلام علی نوح فی العالمین سلام ہو سلامتی ہو سلام ہو اوپر نوح کے بیچ تمام جہانوں کے انہا بے شک ہم نے قضا لکھا اسی طرح نجز المحسنین ہم جزا دیتے ہیں ہم بدلہ دیتے ہیں احسان کرنے والوں کو انہو بے شک وہ من عبادن المؤمنین بندوں میں سے ہمارے ایمان لانے والے ثم اغرقنا الآخرین پھر غرق کر دیا ہم نے غائن رو قوف پھر غرق کر دیا ہم نے ڈبو دیا ہم نے دوسروں کو پچھلوں کو و اِنَّا اور بے شک مِن شِعَتِهِ گروہوں میں سے گروہ میں سے گروپ میں سے دھڑے میں سے جماعت میں سے اس کے لَإِبْرَاهِيم البتہ ابراہیم علیہ السلام اِس جَاءَ رَبَّهُ جب وہ آ گیا پاس اس کے رب کے یا لے آیا پاس اس کے رب کے بقلب سلیم ساتھ ایک یا کوئی قلب یا دل فرما برداری کرنے والا سلامتی والا سر تسلیم خم کرنے والا اس جب قال لعبیہ اس نے کہا واسطے اس کے والد کے وقومہ اور اس کی قوم کے مَاذَا تَعْبُدُونَ کیا ہے جو تم عبادت کرتے ہو کیا ہے کس کی مَاذَا کیا وَاٹ تم عبادت کرتے ہو آئفقن کیا جھوٹے آلِحَتَن معبود دون اللہ تُرِیدُونَ سوائے یا علاوہ اللہ کے تریدونا رو واو دال تم چاہتے ہو تم ارادہ کرتے ہو فما ظنکم برب العالمین پس کیا گمان ہے تمہارا پس کیا گمان ہے تمہارا ساتھ تمام جہانوں کے رب کے فناظرا پس اس نے ایک نظر ڈالی پس اس نے دیکھا نظراتن ایک نظر فی النجوم بیچ ستاروں کے فقال انی سقیم پس اس نے کہا بے شک میں
فا پس اولا اس نے کہا انی بے شک میں سقیمن, سقیم کہتے ہیں بہت زیادہ بیمار کو, انویل ہونا, اپسیٹ ہونا. فتولوا عنہ مدبرین, پس وہ پھر گئے, پس وہ مڑے, پس وہ مڑے پھر وہ انہو اس سے مدبرین پیٹ پھیرنے والے, دال با رو. فرو آئلا آلہتہم, پس وہ گھس گیا, پس وہ جا گھسا, وہ گھس گیا, کس کو کہتے ہیں؟ نظر بچا کر, چھپ چھپا کر گھس جانا, بچتے بچتے چھپتے چھپتے کسی چیز میں کسی جگہ پر داخل ہو جانا. پس وہ جا گھسا, پس وہ داخل ہو گیا, گھس گیا طرف ان کے معبودوں کے. یہ کون گھسا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام. کس کے معبود؟ قوم کے معبود. فقال علا تاکلونا, پس اس نے کہا کیا نہیں تم کھاتے؟ آ کیا لا نہیں, تاکلونا حمزہ کاف لام, تم کھاتے. مالکم, کیا ہے واسطے تمہارے, یعنی تمہیں کیا مسئلہ ہے, کیا پرابلم ہے؟ لا تنطقون, نون تو آف, کیا ہے واسطے؟ نہیں تم بات کرتے, نہیں تم بولتے. فروح علیہم, بس وہ گھس گیا اوپر ان کے, وہ داخل ہو گیا, جا گھسا. اوپر ان کے ضربم بالیمین, ضرب چوٹ مارنا, ساتھ دائیں ہاتھ کے. فاقبلوا الیہ, بس وہ متوجہ ہوئے, وہ آگے آئے, وہ بڑھے طرف اس کے. یزفون, وہ دوڑتے تھے, تیز رفتاری کرنا, دوڑنا, جلدی کرنا, بھاگنا. زافا فا, تیزی سے گزرنا. قالا, اس نے کہا اتعبدونا, کیا تم عبادت کرتے ہو, تم بندگی, تم پوجا پاٹ کرتے ہو. ما تنحتون, نون حاتا, جو تم تراشتے ہو. کیا تم عبادت کرتے ہو, جن کو یا جو تم تراشتے ہو, اپنی ہاتھوں سے کسی چیز کو گھڑنا, بنانا, تراشنا. واللہ خلقکم وما تعملون, اور اللہ, اس نے بنایا ہے تم کو, اس نے تخلیق کیا ہے تم کو, اور جو تم بناتے ہو, جو تم عمل کرتے ہو. قالوا بنوا له بنيانا, انہوں نے کہا تعمیر کر لو, بنا لو, تعمیر کر لو. لہو واسطے اس کے, بنیانن ایک عمارت. فَأَلْقُوهُ فِي الْجَحِيمِ, پس ڈال دو اس کو, گرا دو اس کو, پھینک دو اس کو بیچ آگ میں, بھڑکتی ہوئی آگ میں, شولوں میں. فَأَرَادُوا, پس انہوں نے ارادہ کیا, رو واو دال, پس انہوں نے ارادہ کیا, بہی ساتھ اس کے, کس کے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے. کس نے ارادہ کیا؟ قوم نے. قیدن, ایک یا کسی چال کا. فجعلناهم الاسفلین, بس بنا دیا ہم نے ان کو, بس بنا دیا نا ہم نے ہم ان کو, الاسفلین, سب سے زیادہ نچلا. فارادو, بس انہوں نے ارادہ کیا, رو واو دال, بہی ساتھ اس کے, قیدن, ایک یا کسی چال کا. فجعلناہم الاسفلین, پس بنا دیا ہم نے ان کو
سب نچلوں سے نچلا سین فا لام. وقالا, اور اس نے کہا, کس نے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے, انی زاہبن, بے شک میں زاہبن جانے والا ہوں, نکلنے والا ہوں, الی ربی طرف اپنے رب کے, سیہدینی سا انقریب, یہدی وہ ہدایت دے گا, وہ رہنمائی کرے گا میری, ربی اے میرے رب, حبلی تو عطا کر, لی واسطے میرے, مین صالحین نیکوکاروں میں سے, صالحین میں سے, فبشرناہو پس خوشخبری دی ہم نے اس کو, بغلام حلیم ساتھ ایک لڑکے کی, بردبار, فلما پس جب, بلغا وہ پہنچا, معہو ساتھ اس کے, سعیا سعی کو, دوڑ دھوپ کو, کوشش کو, چلنے پھرنے کو, قال یا بنیا, اس نے کہا اے میرے بیٹے, انی بے شک میں, ارا میں نے دیکھا, فل منامی بیچ میرے خواب, بیچ میری نیند میرے خواب کے, انی کے بے شک میں, ازبہو کا میں ذبح کر رہا ہوں تجھ کو, فانظر پس تو دیکھ, مازا ترا کیا تو دیکھتا ہے, قالا اس نے کہا, یہ کس نے کہا؟ بیٹے نے, حضرت اسماعیل علیہ السلام, ذبیح اللہ نے جملہ جواب دیا خلیل اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بات کا, یا آبتی اے میرے والد, افعل تو کر, ما تو مرو جو تو حکم دیا گیا ہے, حمزہ میم را, اے میرے والد تو کر, تو کر ڈال, تو کر لے جو تو حکم دیا گیا ہے, ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین, سا ان قریب, تجدنی واو جیم دال پانا, تجدو تو پائے گا, نی مجھ کو, ان اگر, شاء اللہ اگر چاہے اللہ, من الصابرین صبر کرنے والوں میں سے, فلما پس جب, اسلما ان دونوں نے کیا کی؟ ان دونوں نے فرما برداری کی, ان دونوں نے سر تسلیم خم کیا, وہ دونوں مسلم ہو گئے, وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ اور گرا دیا, ڈال دیا اس کو واسطے یا لیے پیشانی کے, وَنَادَيْنَاهُ اور پکارا ہم نے اس کو, اَيَّا ابراہیمُ یہ کہ اے ابراہیم, قد صدقت الرؤیا یقیناً سچ کر دیا تو نے, صدقت سچ کر دکھایا تو نے, الرؤیا خواب, انا بے شک ہم, قذالک نجزی المحسنین اسی طرح ہم جزا دیتے ہیں, ہم بدلہ دیتے ہیں احسان کرنے والوں کو, انا بے شک, حاضا یہ, لہو البلاء المبین البتہ وہ آزمائش ہے,
Kullam kulli. Vaze. وَفَدَيْنَاهُ بِالزِّبْحٍ عَظِيمٍ اور فدیے میں بدلے میں فدیے میں دیا ہم نے اس کو سات ایک ذبح بہت بڑا وَتَرَكْنَا اور چھوڑ دیا ہم نے عَلَيْهِ اوپر اس کے فِي الْآخِرِينَ بیچ دوسروں کے بیچ پچھلوں کے سلام سلامتی ہے علی ابراہیم اوپر ابراہیم علیہ السلام کے قَذَالِكَ نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں احسان کرنے والوں کو اِنَّهُ بِشَكْبُ مِنْ عِبَادِنَ الْمُؤْمِنِينَ بندوں میں سے ہمارے ایمان لانے والے ہیں وَبَشَّرْنَاهُ اور بشارت دی ہم نے اس کو خوشخبری دی ہم نے اس کو بِإِسْحَاقَ ساتھ اسحاق علیہ السلام کی نَبِيًّا مِّنَ الصَّالِحِينَ ایک نبی نبی کا روٹ ورڈ نون با حمزہ خبر دینے والا نیکوکاروں میں سے وَبَارَكْنَا اور برکت دی ہم نے علیہ اوپر اس کے وَعَلَىٰ اسحاق اور اوپر اسحاق علیہ السلام کے وَمِن ذُرِّيَّتِهِمَا اور ان کی نسلوں ان کی اولادوں میں سے ان دونوں کی اولادوں ان دونوں کی نسلوں میں سے مُحْسِنٌ کوئی احسان کرنے والا وَظَالِمٌ اور کوئی ظالم ظلم کرنے والا وَلِنَفْسِهِ مُبِين واسطے اس کی نفس واسطے اس کی جان کے کُلَّم کُلَّا وَلَقَدْ اور البتہ یقیناً مَنَنَّ عَلَى مُوسَى وَحَارُونَ احسان کیا ہم نے احسان کیا ہم نے اوپر موسیٰ اور حارون علیہ السلام کے وَنَجَّيْنَاهُمَا اور نجات دی ہم نے ان دونوں کو کن کو؟ حارون اور موسیٰ علیہ السلام کو وَقَوْمُهُمَا اور ان دونوں کی قوم کو مِنَ الْقَرْبِ الْعَظِيمِ بہت بڑے قرب بہت بڑے غم سے تکلیف سے وَنَصَرْنَاهُمْ اور مدد کی ہم نے ان کی فَقَانُهُمُ الْغَالِبِينَ پس وہ تھے غالب آنے والوں میں سے وَآتَيْنَاهُمَ الْكِتَابَ اور دی ہم نے ان دونوں کو کتاب المستبین اللانیہ کلم کلی ظاہر یا بیان یا واضح کی جاننے والی وَحَدَيْنَاهُمَ الصِّرَاطُ الْمُسْتَقِيمِ اور ہدایت دی ہم نے ان دونوں کو رہنمائی کی ہم نے ان دونوں کی صراط مستقیم یعنی سیدھے راستے کی وَتَرَكْنَا اور چھوڑ دیا ہم نے عَلَيْهِمَا فِي الْآخِرِينَ اوپر ان دونوں کے بیچ پچھلوں یا دوسروں کے سَلَامٌ عَلَى مُوسَى وَحَارُونَ سلامتی ہو اوپر موسیٰ اور حارون علیہ السلام کے اِنَّا بِشَكْ هَمْ قَذَالِكَ اسی طرح نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ ہم جزا دیتے ہیں ہم بدلہ دیتے ہیں احسان کرنے والوں کو اِنَّهُمَا بے شک وہ دونوں مِنْ عِبَادِنَ الْمُؤْمِنِينَ بندوں میں سے ہمارے ایمان لانے والے وَإِنَّا اور بے شک الیاس علیہ السلام
لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ البتہ رسولوں میں سے بھیجے جانے والوں میں سے اس قولا جب اس نے کہا لِقَوْمِ ہی واسطے اس کی قوم کے أَلَا تَتَّقُونَ کیا نہیں تم تقویٰ کرتے کیا نہیں تم ڈرتے أَتَدْعُونَ بَعَلًا کیا تم پکارتے ہو کیا تم پکارتے ہو بال کو بال ایک خاص قسم کا بت تھا جس کی حضرت ادریس علیہ السلام کی قوم پوجا پاٹھ کرتی تھی کیا تم پکارتے ہو بال کو وَتَذَرُونَ أَحْسَنَ الْخَالِقِينَ اور تم چھوڑ دیتے ہو ذال رو واو ذرو کہتے ہیں چھوڑنے کو ٹو لیو ٹو ابینڈن اور تم چھوڑ دیتے ہو سب سے اچھے خالق کو اللہ ربکم اللہ تمہارا رب ورب آبائکم الاولین اور رب پالنے والا تمہارے باپ دادا پہلوں کا فَكَذَّبُوهُ پس انہوں نے جھٹلا دیا اس کو فَإِنَّهُمْ پس بے شک وہ لَمُحْضَرُونَ البتہ پیش کیے جانے والے حاضر کیے جانے والے إِلَّا مَگر عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ سوائے بندے اللہ کے عبد کی جمع عباد بندے اللہ کے اخلاص والے خلوص والے مخلص وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ اور چھوڑ دیا ہم نے اس کو اور چھوڑ دیا ہم نے اوپر اس کے فِي الْآخِرِينَ بیچ پچھلوں کے سلام علی الیاسین سلامتی ہو اوپر حضرت الیاس علیہ السلام کے علی اوپر آلِ یاسین حضرت الیاس علیہ السلام کی آل پر اِنَّ قَزَالِكَ نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ بے شک ہم اسی طرح ہم جزا دیتے ہیں احسان کرنے والوں کو اِنَّهُ بے شک وہ مِنْ عِبَادِنَ الْمُؤْمِنِينَ بندوں میں سے ہمارے ایمان لانے والے وَعِنَّا اور بے شک لوتن لوت علیہ السلام لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ البتہ بھیجے جانے والوں میں سے یہ میں اس لیے تیز کر رہی ہوں کہ بار بار ریپیٹ ہو رہی ہیں اِذْ نَجَّيْنَاهُ جب نجات دی ہم نے اس کو وَأَحْلَهُ اور اس کے گھر والوں کو اجمعین سب کے سب اِلَّا مَگر عُجُوزًا ایک بُڑھیا کوئی یا ایک بُڑھیا فِي الْغَابِرِينَ بیچ پیچھے رہنے والوں میں عَيْن بَارَا غبار کہاں آتا ہے سواری کے پیچھے سوائے کوئی یا ایک بڑھیا بیچ پیچھے رہنے والوں کے سمہ پھر دمرنا الآخرین ہلاک کر دیا دال میم رون ہلاک کرنا برباد کرنا نیست و نابود کرنا کرش کرنا ختم کر دینا مٹا دینا پھر ہلاک کر دیا ہم نے دوسروں کو وَإِنَّكُمْ اور بے شک تم لَتَمُرُّونَ عَلَيْهِمْ مُصْبِحِينَ البتہ تم گزرتے ہو میم را را اوپر ان کے صبح کرنے والے وَبِاللَّيْلِ اور سات رات کو یعنی صبح شام تم ان کے گزرگاہوں پہ سے گزرتے ہو وَبِاللَّيْلِ اور سات رات کو اَفَلَا تَعْقِلُونَ کیا پس نہیں تم عقل رکھتے وَإِنَّا اور بے شک یونس یونس علیہ السلام لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ البتہ بھیجے جانے والوں میں سے رسولوں میں سے اس جب اَبْقَى إِلَى الْفُلْكِ الْمَشْحُونَ جب وہ بھاگے جب وہ نکلے وہ بھاگے طرف کشتی کے بھری ہوئی لدی ہوئی بھری ہوئی فَسَاهَمَا پس قُرَا ڈالا انہوں نے قُرَا اندازی کی انہوں نے فَقَانَ مِنَ الْمُدْحَزُوِينَ پا
پس وہ تھا ہارنے والوں میں سے, مات کھانے والوں میں سے, ہارنے والوں میں سے. فالتقمہ الحوت, پس نگل لیا, گلپ کر لیا, سولو کر لیا, پس نگل لیا ہو اس کو, کس کو؟ حضرت یونس علیہ السلام کو. الحوت مچھلی نے, صاحب الحوت بھی کہا گیا نا, ذنون صاحب الحوت. وَهُوَ مُلِيم, اور وہ ملامت کرنے والا, اور وہ ملیمن ملامت کرنے والا. فَلَوْلَا, پس اگر نہ, فا پس لو اگر لا نہیں, انہو کہ بے شک وہ, کان من المسبحین, وہ تھا یا وہ ہوتا تسبیح کرنے والوں میں سے. پس اگر نہ, بے شک وہ ہوتا تسبیح کرنے والوں میں سے, لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ, البتہ وہ ٹھہرتا, البتہ وہ رہتا, لام با تھا, البتہ وہ رہتا, وہ ٹھہرتا, وہ قیام کرتا, فی بطنی ہی, بیچ اس کے پیٹ میں. کس کے پیٹ میں؟ یہاں پہ ہی کی ضمیر مچھلی کی طرف ہے, بیچ اس کے بطن, اس کے پیٹ میں. الی یوم یبعثون, طرف دن وہ دوبارہ اٹھائے جائیں گے. فنبذناہ بالعراء وہو سقیم, بس ڈال دیا, پھینک دیا, گرا دیا, نون بازال, ہم نے اس کو. ساتھ ایک چٹیل میدان کے, اور وہ سقیمن بیمار تھا, بری حالت میں تھا. وَأَنبَتْنَا, نون باتا, نباتات اسی سے, اور اگایا ہم نے, اور اگایا ہم نے, علیہ اوپر اس کے, شجرتن, ایک یا کوئی درخت, مِن قطین, بیل دار پودوں میں سے, قدو کی بیل, بیل دار پودوں میں سے. وَأَرْسَلْنَا, اور بھیجا ہم نے اس کو, اِلَامِيَاتِ, طرف, اِلَامِيَاتِ الْفِن, طرف ایک لاکھ کے, سو ہزار یعنی ایک لاکھ کے, مِيَاتَ الْفِن, او یزیدون, یا وہ زیادہ تھے. فَآمَنُوا, پس وہ ایمان لے آئے, پس انہوں نے مان لیا, وہ ایمان لے آئے. فَمَتَّعْنَاهُمْ إِلَىٰ حِينٍ, پس فائدہ دیا ہم نے ان کو طرف ایک خاص وقت کے, طرف ایک خاص مدت کے. فَاسْتَفْتِهِمْ, پس تم پوچھو, فَاتَاوَاؤ, پس تم پوچھو, پس تم سوال کرو ان سے. آلِ رَبِّكَ الْبَنَاتُ, کیا واسطے تمہارے رب کے بیٹیاں. آ کیا, لی واسطے, ربی کا تمہارے رب کے, البناتو بیٹیاں, ولہم البنون, اور واسطے ان کے بیٹے. ام کیا, خلقنا الملائکتا اناسن, کیا بنایا ہے ہم نے فرشتوں کو, اناسن مونس, وہم شاہدون, اور وہ حاضر ہیں, اور وہ گواہ ہیں. الا, سن رکھو, خبردار, انہم, بشک وہ, من افکہم, جھوٹ میں سے ان کے, لا یقولون, البتہ وہ کہیں گے, ولد اللہ, اولاد ہے اللہ کی, وانہم لکاذبون, اور بے شک وہ, البتہ, جھوٹ بولنے والے ہیں, جھوٹے ہیں.
أَصْطَفَ الْبَنَاتِ عَلَى الْبَنِينَ. چن لیا, کیا چن لیا بیٹیوں کو اوپر بیٹوں کے. اصطفا, کیا چن لیا بیٹیوں کو اوپر بیٹوں کے. مالکم کیف تحکمون, کیا ہے واسطے تمہارے. ماں, کیا لکم واسطے تمہارے. کیف تحکمون, کیسے تم فیصلے کرتے ہو, کیسے تم حکم لگاتے ہو. افلا تذکرون, کیا پس نہیں تم نصیحت پکڑتے, کیا نہیں تم یاد دہانی قبول کرتے. ام, کیا لکم واسطے تمہارے. سلطان مبین, کوئی سند ہے, کوئی دلیل ہے واضح کلم کھلی. فاتو, بس تم لے کر آؤ. بکتابکم, سات کتاب تمہاری, سات لکھا ہوا تمہارا. ان کنتم صادقین, اگر ہو تم سچے, اگر ہو تم سچ بولنے والے. وجعلوا, اور انہوں نے بنا لیا, وہ بناتے ہیں, انہوں نے بنا لیا. بینہ و بین الجنتی نسبا, درمیان اس کے اور درمیان جنوں کے ایک نسب, ایک رشتہ, ایک ناتا. ولقد, اور البتہ یقیناً. علمت الجنت انہم لمحضرون, اور البتہ یقیناً جانتے ہیں جن کہ بے شک وہ حاضر کیے جانے والے ہیں. البتہ حاضر یا پیش کیے جانے والے ہیں. سبحان اللہ عما یصفون, پاک ہے اللہ سے جو وہ بناتے ہیں, وہ تصنیف کرتے ہیں. الا عباد اللہ المخلصین, سوائے بندے اللہ کے مخلص. فَإِنَّكُمْ, پس بے شک تم. وَمَا تَعْبُدُونَ, اور جو تم یا جس کی تم عبادت کرتے ہو. مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ بِفَاتِنِينَ, نہیں ہو تم اوپر اس کے ساتھ فتنہ کرنے والے, بہکانے والے. اِلَّا, مگر, یا سوائے. من, جو, ہوا, وہ. صال الرحیم, داخل ہونے والا ہے جہنم میں. وما منا, اور نہیں ہم میں. الا, مگر. لہو, واسطے اس کے. مقام معلوم, ایک جگہ ہے, ایک مقام ہے جانا بوجھا. وَإِنَّا, اور بے شک ہم. لَنَحْنُ, البتہ ہم. الصَّافُّونَ, البتہ صف بنانے والے, صف بستہ. وَإِنَّا, اور بے شک ہم. لَنَحْنُ مُسَبِّحُونَ, البتہ ہم تسبیح کرنے والے, پاکی بیان کرنے والے. وَإِن كَانُوا لَيَقُولُونَ, اور یہ کہ وہ ہیں, البتہ وہ کہیں گے. لَوْ أَنَّ عِنْدَنَا ذِكْرًا مِنَ الْأَوَّلِينَ, کاش, یا اگر. کاش یا اگر. اَنَّا, کے بے شک. عِنْدَنَا, پاس ہمارے. ذِكْرًا, کوئی ذکر, کوئی نصیحت, کوئی یاددانی. مِنَ الْأَوَّلِينَ, پہلوں میں سے. لَقُنَّ عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ, البتہ ہم ہوتے. لَقُنَّ, البتہ ہم ہوتے. عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ, بندے اللہ کے مخلص. یعنی اگر ہمارے پاس نصیحت اور یاد دہانی آئی ہوتی جو پچھلوں کے پاس آئی ہے, تو ہم بھی بڑے مخلص بندے ہوتے. فَكَفَرُوا بِهِ فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ, پس انہوں نے انکار کیا. ساتھ اس کے, پس ان قریب وہ جان لیں گے. وَلَقَدْ, اور البتہ یقیناً. سَبَقَتْ, گزر چکی.
قلماتنا بات ہماری لعبادنا المرسلین واسطے لیے ہمارے بندوں کے بھیجے جانے والے انہم بے شک وہ لہم المنصورون البتہ وہ مدد کیے جانے والے کامیاب اور فتح مند ہونے والے مدد کیے جانے والے وائنہ اور بے شک جندنا جند گرو لشکر ہمارا لہم الغالبون واسطے ان کے غالب آنے والا فتولا انہم پس مو موڑ لو ان سے حتعین یہاں تک کہ ایک وقت وابصرهم اور دیکھتا ہے ان کو فسوف یبصرون بس ان قریب وہ دیکھیں گے وابصرهم اور دیکھتے رہو دیکھو ان کو فسوف یبصرون پس ان قریب وہ بھی دیکھ لیں گے وبعذابنا یستعجلون پس آ پس فا آ کیا فا پس بعذابنا ساتھ ہمارے عذاب کے کیا پس ساتھ ہمارے عذاب کے یستعجلون عین جیم لام وہ جلدی مانگتے ہیں فائزہ پس جب نزلا اترے گا بساحتہم ساتھ ان کے سہن میں ساتھ ان کے میدان میں فَسَاءَ صَبَاحُ الْمُنذَرِينَ پس بری صبح ہوگی متنبہ کیے جانے والوں کی وَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينَ اور منہ موڑ لو ان سے یہاں تک کہ ایک خاص وقت کے وَأَبْصِرْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ اور دیکھو دیکھتے رہو دیکھو پسن قریب وہ دیکھیں گے سبحان ربک رب العزت اما یصفون پاک ہے رب تیرا پاک ہے رب تیرا رب ساری عزت والا سے جو اما سے جو یصفون وہ بناتے ہیں وَسَلَامٌ اور سلامتی عَلَى مُرْسَلِينَ اوپر رسولوں کے بھیجے جانے والوں کے وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ اور ساری کی ساری تعریفیں ہیں واسطے اللہ کے جو رب ہے تمام جہانوں کا صدق اللہ العظیم